अस्सलाम वालेकुम। मैदान मुस्तफ़ा ऑफिशियल में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दिल की दुनिया में आज फिर एक नया बाब खुलने जा रहा है। आवाज़ फिक्शनल वर्ल्ड में आज कुछ खास है। खामोशियां बोलने लगी हैं और कुछ किरदार बदल रहे हैं। पिछली किस्त की तरफ बढ़ते हैं। पहले हम सलमान साहब ने चाय का घूंट भरते हुए पूछा, मम्मी की भतीजी और तुम्हारी मम्मी। इसके घर के मर्द आज बहुत तूल तूल कर अल्फाज अदा कर रहे थे। कुछ कह नहीं सकता, उसने शानिश कहा दिए। जहान, जूस लोगे या चाय या फिर कॉफी? फातिमा ने चाय के खाली कप ट्रे में रखते हुए इसको मुखातिब किया। वो मर्दों की निस्बत इसको दामाद वाला प्रोटोकॉल दे रही थी। बस एप्पल टी, उसने रवानी में कह दिया, मगर फातिमा की आंखों में उभरती नासमझी देखकर लम्हे भर को मुतज्जब हुआ, फिर फौरन तस्हीह की, बस चाय। फातिमा ने मुस्कुराकर सर हिलाया और ट्रे उठाई अंदर की तरफ बढ़ गई। तो बेटा, आपकी स्टडीज कंप्लीट हो गई? सहमा ताइया बहुत मीठे लहजे में पूछ रही थी। वो हर किसी के लिए इतनी मीठी नहीं होती थी। कुछ था जो उसे चौंका गया। जी, अब तो काफी अरसा हो गया। फिर क्या कर रहे हो आप? मेरा इस्तेक्लाल स्ट्रीट पे एक रेस्टोरेंट है, वही देखता हूँ। जवाबन सहमा ताई जरा हैरान हुई। अलबत्ता ताया फुरकान ने मुतन्नत से सर हिलाते हुए अपने तासुरात छुपा लिए। वो जानती थी कि वो लोग इस्तेक्लाल स्ट्रीट की कीमती जमीन की अहमियत को नहीं समझते, इसलिए मुतासर नहीं हुए। और गो कि वो अपनी ला ताल्लुकी तोड़ना नहीं चाहती थी, फिर भी धीरे से बोली थी, इस्तिकलाल स्ट्रीट पे एक रेस्टोरेंट का मतलब है लाहौर की एमएम आलम रोड पे दो रेस्टोरेंट्स। वो कहकर प्यारियों को देखने लगी। ओह अच्छा, गुड। इनके तासरात फौरन ही बदले थे। वालिद साहब की तबीयत कैसी है? जी ठीक है, वो मुख्तसर जवाब दे रहा था, तभी फातिमा इसकी चाय का मग ट्रे में लिए चली आई। कुछ लो ना बेटा, तुमने कुछ भी नहीं लिया। जी मैं लेता हूँ। उसने मग उठा लिया, मगर दूसरी किसी शय को छुआ तक नहीं। ताया फुरकान और सहमताई इधर इधर की छोटी छोटी बातें करके जल्द ही उठकर चले गए। अलबत्ता जाते वक्त जौहान के लिए दिए जाने वाले आज रात के डिनर पे सबको मुदऊ कर गए थे। तुम्हारी छुट्टी कब तक है फिर? इनके जाने के बाद सुलेमान साहब से पूछने लगे। बस यही 4 दिन। फिर तुम अपनी फ्लाइट बुक करवाना, तो हया की मत करवाना, वो वापस नहीं जाएगी। हया ने चौंक कर अब्बा को देखा। ओके, जहां ने एक सरसरी नजर इस पे डालते हुए शाने इश्का दिए। मगर अब्बा, हमारा कॉन्ट्रैक्ट। वो एकदम बहुत परेशान हो गई थी। मैं तुम्हारा मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा दूंगा, कॉन्ट्रैक्ट की फिक्र छोड़ दो। अब मेरा मजीद हौसला नहीं है तुम्हें बाहर भेजने का। इस बच्ची का जनाजा भुगताया है मैंने। इतनी दूर अकेली बच्चियां भेजना कहाँ की अक्लमंदी है? कल को कुछ हुआ तो? मगर अब्बा, इसके ब्रेन में अंदर बहुत पहले से हया, जो मैंने कहा वो तुमने सुन लिया। इनका अंदाजा इतना दो टूक हो सकता कि उसने सर झुका दिया। जी अब्बा। जहान लातल्लगी सा बैठा, चाय के घूंट भर रहा था। इन दोनों ने एक दफा भी निगाहें नहीं मिलाई थी, पता नहीं क्यों। ताया फुरकान के गोश्त की बत्तियां रात की तिक्की में जगमगा रही थीं। वो और जहां फातिमा के हमरा चलते हुए बरामदे के दरवाजे तक आए थे। सुलेमान साहब का कोई ऑफिशियल डिनर था, सो उन्होंने माजरत कर ली। दरवाजे के करीब जहां रुका और झुककर बूट का तस्मा खोलने लगा। फातिमा ने रोककर चंबे से उसे देखा। पाकिस्तान में जूते पहनकर घर में दाखिल होते हैं। वो इतनी कबीदा खातिर और बेजार थी कि जहां से मुखातिब होने का दिल नहीं चाह रहा था, फिर भी कह उठी, ओ सॉरी। वो ज़ोरा चौंका, फिर जल्दी से तस्मे की गिरहा लगाकर सीधा हुआ। वो पहली बाज़ाब्ता गुफ्तगू थी जो पाकिस्तान आकर इन दोनों के दरमियान हुई थी। तुर्की में जूते घर के बाहर उतारते हैं, इसलिए वो रुका था। उसने उलझी सी खड़ी फातिमा के करीब सरगोशी करके वजह बताई। फातिमा ने समझ कर कहा, ओह, और आगे बढ़ गईं। डाइनिंग हॉल में बहुत पुरतकल्लुफ सा खाना सजा था। सहमताई ने खूब एहतमाम कर रखा था। जहान बहुत मुख्तसर गुफ्तगू कर रहा था। कोई कुछ पूछता तो जवाब देता और फिर खामोशी से खाने लग जाता। इरम, सोनिया भाभी और दावर भाई के इस तरफ बैठी थीं। फरह की काल थी, सो वो अस्पताल में था। इरम हया से जरा
رکھائی سے ملی تھی۔ اس کا کھچا کھچا اور خاموش انداز حیا کو ساری وجہ سمجھا گیا تھا۔ اس رات وہ یقیناً پکڑی گئی تھی، مگر حیا نے اسے نہیں بچایا تھا، سو پایا کے سامنے اس کا پول کھل گیا ہوگا۔ اسی لیے وہ حیا کو اس سب کا ذمہ دار سمجھتی تھی، مگر اس نے اثر نہیں لیا۔ وہ ڈی جے کا صدمہ اتنا گہرا لی ہوئی تھی کہ اسے اب ان باتوں سے فرق نہیں پڑتا تھا۔ جب کوئی اپنا جائے تو فرق کب پڑتا ہے کسی اور بات سے؟ داور بھائی اور طایا فرقان جہاں سے ترکی کے متعلق چھوٹی چھوٹی باتیں یوں ہی سبیل تذکرہ پوچھ رہے تھے اور وہ لپے تلے جواب دے رہا تھا، کبھی ترکی آئے تو تمہاری طرف ضرور آئیں گے۔ داور بھائی نے سونیا کی طرف ابرو سے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ سونیا مسکرائی۔ تائی نے فوراً داور بھائی کو دیکھا۔ میرا مطلب ہے ہم صاحب۔ داور بھائی نے جلدی سے تصحیح کی۔ سونیا نے سر جھکا دیا۔ شور۔ جہاں نے شانے جھکائے دیے۔ جیسے آپ آئیں یا نہیں مجھے فرق نہیں پڑتا۔ آگے کا کیا ارادہ ہے تمہارا؟ کھانا درمیانے تھا جب طایا فرقان نے بہت سرسری سے انداز میں کہتے ہوئے گویا پہلا پتا پھینکا۔ حیا نے ذرا چونک کر انہیں دیکھا اور پھر فاطمہ کو جو حیا کی طرح ہی چونکی تھی۔ جو بات ان 2 ماہ میں وہ خود اور اتنے عرصے سے اس کے ماں باپ سبین پھوپھو یا جہان سے نہیں پوچھ سکے تھے، وہ طایا فرقان نے بڑے آرام سے پوچھ لی تھی۔ کچھ سرمایہ جمع ہوا تو جواہر مال میں ایک ریسٹورنٹ کھول لوں گا۔ چمچے اور کانٹے سے چاول پلیٹ سے اٹھاتے ہوئے اس نے جواب دیا تھا۔ تم داور سے سال بھر ہی چھوٹے ہو۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ بھائی داور میاں تو اب مزید اسٹیبلش ہونے کے حق میں بالکل نہیں تھے اور صاحبزادے کا خیال یہ تھا کہ اس عمر میں فیملی شروع کر دینی چاہیے، سو ہم نے ان کی شادی کر دی۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ طایا فرقان چاولوں کی پلیٹ میں رائتا ڈالتے ہوئے پوچھ رہے تھے۔ حیا کے حلق میں نوالا پھنسنے لگا۔ اس نے سر جھکا دیا۔ مزید؟ جہان نے ذرا سے کندھے اچکائے۔ داور کے پاس اس کی والد کا اسٹیبلشڈ بزنس تھا، سو وہ اس پوائنٹ پہ شادی افورڈ کر سکتا تھا۔ اس نے سلاد کی پلیٹ سے کھیرے کا ایک ٹکڑا اپنی پلیٹ میں رکھتے ہوئے بے پرواہی سے جواب دیا۔ کام تو خیر تمہارا بھی اسٹیبلشڈ ہو گیا ہے، میرے اوپر ابھی کافی قرض ہے، وہ ذرا ہلکا ہو جائے تو بھی کچھ سوچوں گا۔ حیا نے گردن مزید جھکا لی۔ کیا تھا اگر وہ اپنی لینڈ لیڈی کے قرضے کا ذکر نہ کرتا، کچھ برہم تو رہنے دیتا۔ یہ بھی ٹھیک ہے، انسان اس وقت ہی شادی کرے جب وہ اس ذمہ داری کو نبھا سکے۔ ذمہ داری نبھانا بھی مشکل کام ہوتا ہے، ہاں اگر والدین ساتھ دیں تو یہ مشکل آسان ہو سکتی ہے، مگر یہاں پاکستان میں تو اکثر شادیوں پہ والدین ناخوش ہوتے ہیں کیونکہ آج کل کے بچے ان کی پسند کی اہمیت نہیں دیتے اور اپنی مرضی کرتے ہوئے ان کے طے کردہ رشتوں کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ یہ تو میرے بچے ہیں، جو ماں باپ نے کہا اس پہ راضی ہو گئے، ورنہ تو انہوں نے معاشرے پہ ایک تبصرہ کرتے ہوئے تعصب سے سر جھٹکا۔ سونیا بابی نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ فاطمہ کی پیشانی پہ ناگواری سے شکنیں ابھر آئی تھی، مگر وہ کچھ کہہ نہیں سکتی تھی۔ طایا بڑے تھے، ان کے سامنے کوئی کچھ نہیں بول سکتا۔ ویل یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، جہان نے کولڈ ڈرنک کی گلاس سے چھوٹا سا گھونٹ لیتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے ماں باپ اگر اپنی مرضی مسلط نہ کریں تو چیزیں ٹھیک رہتی ہیں۔ سہمتائی کی مسکراہٹ گہری ہوتی چلی گئی۔ فاطمہ کے چہرے پہ ایک تاریک سا سایہ لہرایا اور حیا کی گردن مزید چوک گئی۔ بھرے پنڈال میں گویا اس کی بے عزتی کر دی گئی تھی۔ یہ بھی ٹھیک ہے، طایا فرقان نے سر ہلا کر تائید کی۔ تمہاری واپسی کب ہے؟ جواب مل گیا تھا، سو بات بدل گئی۔ سوموار کی صبح کی فلائٹ ہے۔ حیا تو نہیں جا رہی نا؟ ویسے میرا بھائی بری طرح بزدل نہیں ہے بلکہ کافی بہادر ہے۔ میری بیٹی نے بھی آ کر اس اسکالرشپ کا کہا تھا، مگر میں نے اس کی ماں سے کہا کہ اسے سمجھاؤ، اکیلی لڑکی جب دوسرے ملک میں یوں تنہا جاتی ہے تو پورا خاندان انگلیاں اٹھاتا ہے۔ بچی جتنی احتیاط کرے، لوگ تو باتیں بناتے ہیں کہ ایجوکیشن میں پتہ نہیں کیسے رہتی ہیں وہاں اکیلے بیٹھ جانا، آنا جانا ہوگا، کس سے ملتی ہیں کس سے نہیں، پھر کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو ماں باپ تو ہو گئے بدنام۔ خیر ویسے ترکی تو اچھا ملک ہے اور تمہاری فیملی ساتھ تھی تو ہمیں اپنی بیٹی کی طرف سے بے فکری رہتی تھی۔ انہوں نے کہتے ہوئے مسکرا کر حیا کو دیکھا، جو خاموشی سے پلیٹ میں درے چاول کانٹے سے ادھر ادھر کر رہی تھی۔ وہ کھا نہیں رہی تھی، کسی نے محسوس نہیں کیا۔ اور ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اور آپ سب سے گزارش ہے میرا یوٹیوب چینل وجدان مصطفیٰ آفیشل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ آپ کو ڈیلی بیس پہ وہاں ناول سے ریلیٹڈ 4 ویڈیوز ملنے والی ہیں۔
دو ناول ڈفرینٹ ناول سے شارٹس، ایک نیو ناول انٹروڈکشن ویڈیو اور ایک ویڈیو ایپیسوڈ میں ناول جنت کے پتے از نمرہ احمد سے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔